बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अला इन्ना औलिया अल्लाहि ला खौफुन अलैहिम व ला हुम यहज़नून अल्लज़ीना आमनु व कानू यत्तक़ून। अल्हम्दुलिल्लाह, आज हमारी मुलाकात बहुत बड़ी शख्सियत जनाब क़िबला सूफ़ी हज़रत पीर फ़रासत अली शाह निज़ामी मुर्तज़िल अली से है और डिजिटल तबलीगी जमात आज उनकी खिदमत में आई है। मेरे साथ राना ज़ाहिद तुर्की वाला और हमारे टंडवादम के मेयर जनाब इमरान भाई भी मौजूद हैं और हज़रत से मिलने आए हैं रेहान फाउंडेशन की जानिब से और डिजिटल तबलीगी जमात की जानिब से। और हमारा एक पैगाम, एक मैसेज है जो हज़रत तक पहुँचाना है इंशाअल्लाह। लेकिन सबसे पहले जिस शख्सियत के बाद हम आए हैं, मैं तो तारुफ आपके करा दूँ कि आप इस सिलसिला निज़ामिया के माशाअल्लाह कराची के अंदर जो है बहुत बड़े अल्लाह के वली हैं और माशाअल्लाह आप इस सिलसिले को आगे बढ़ा रहे हैं। और इस सिलसिले के तहत कई आपके मुरीदैन हैं जो पाकिस्तान में ही नहीं बल्कि मुल्क पाकिस्तान से बाहर भी आपके मुरीदैन हैं। आप इस्लाही उम्मत के लिए हर महीने एक बड़ा प्रोग्राम कराते हैं जिसमें इस्लाही बयानात होते हैं, नात रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम होती है और शान गौस आज़म बयान होता है, अहले बैत की शान अज़मत बयान होता है, सहाबा किराम की अज़मत बयान होता है। और माशाअल्लाह ख़वातीन के लिए भी एक बापर्दा इंतज़ाम होता है जिसमें ख़वातीन भी बयान और नसीहत सुनती हैं और हज़रत रूहानी इलाज भी फरमाते हैं। और रूहानी इलाज के ज़रिए कई ऐसे मरीज़ जिनके मुश्किलात और परेशानियाँ इतनी ज़्यादा थीं, अल्हम्दुलिल्लाह हज़रत के पास आने के बाद वो मुश्किलात हल हुई। तो आज हम हज़रत के पास जो आए हैं वो एक मुश्किल का हल लेने आए हैं कि क्योंकि आपके कई मुरीदैन हैं और मैं चाहता हूँ कि हम जो हमने आपको बताया कि हमने आपको तारुफ कराया कि डिजिटल तबलीगी जमात, इसका मकसद और महवर ये है कि आज दौर है जदीद टेक्नोलॉजी का अंदर और आज जो दौर है, जिस दौर में हम मौजूद हैं, इस दौर में मोबाइल या लैपटॉप या कंप्यूटर का इतना इस्तेमाल हो गया है कि हर घर की ज़रूरत बन गई है। तो इस ज़रूरत को मद्देनज़र रखते हुए हमने एक काम किया, वो ये कि एक हमने जैसे अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि कई तरह के जिहाद होते हैं जिसमें जिहाद बिल कलम भी है और जिहाद अकबर भी है। तो जिहाद बिल कलम जिसे लिखना पढ़ना, तो आज आम तौर पे लिखाई या पढ़ाई इस मोबाइल के ज़रिए हो गई है। तो हमने ये बेड़ा उठाया है कि हम इस मोबाइल का, इस लैपटॉप का या कंप्यूटर का उन लोगों तक सही इस्तेमाल बताएंगे कि अगर आप इसका इस्तेमाल सही करेंगे तो यह आखिरत में आपके सवाब का ज़रिया बन जाएगा और अगर आप गलत इस्तेमाल करेंगे तो यही आखिरत में आपके आदाब का ज़रिया बन जाएगा। तो मुसलमान का काम यही है कि जो अपने लिए अच्छा सोचे वो अपने मुसलमान भाई के लिए सोचे। तो इस काम को हमारे जो बानी है रेहान फाउंडेशन के रेहान अल्लाह वाला भाई, उन्होंने ये पूरी जमात बनाई और इसका अमीर आज इसको बनाया। और कोशिश उनकी ये है कि किसी भी तरीके से हर बंदे को, क्योंकि आपको पता है कि मोबाइल हर आम और ख़ास के पास मौजूद है, लेकिन कुछ लोगों को मालूम है कि इसका इस्तेमाल करने से हम अपने इल्मी काबिलियत कैसे बढ़ा सकते हैं, इसके इस्तेमाल करने से हम अपनी माशियात कैसे बयान कर सकते हैं और इसके इस्तेमाल करने से हम दीन कैसे फैला सकते हैं, हर एक को नहीं मालूम। तो इसी वजह से मैं आपके पास खिदमत में आया हूँ कि ऐसा हम कदम उठाएं जिसके ज़रिए सूफी अज़ाम जब कोशिश करेंगे बताएंगे कि भाई देखो चीज़ गलत नहीं होती, इसका इस्तेमाल सही गलत होता है। चाहे तो आप इस मोबाइल के ज़रिए अल्लाह के दीन को सुने, चाहे तो आप दुनियावी मामलात करके गुनहगार हो जाएँ। तो हज़रत आप क्या फरमाते हैं तबलीगी, ये डिजिटल तबलीगी जमात के हवाले से, और ये कदम हमारा कैसा है? औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये तो अल्लाह का बड़ा फजल है। पहले तो सबसे पहले मैं आपका शुक्रगुज़ार हूँ कि आप तशरीफ़ लाए और हज़रत साहब भी तशरीफ़ लाए, ये हमारे खुशनसीबी है। तो और जो आपने ये कदम उठाया डिजिटल के हवाले से, तो ये तो शुरू से इस पे वर्क होना चाहिए था, जो आज काफ़ी देर से, लेकिन ये बहुत बड़ा बेड़ा उठाया उसने। और ये बहुत बड़ी, मैं समझता हूँ कि उम्मत मुस्लिमा के लिए बहुत बड़ी इस्लामी फितना भी है। जी बिल्कुल बिल्कुल। तो हमें फितने से बचाने के लिए मैदान में आना पड़ेगा। बिल्कुल ऐसे ही कि मैंने पहले भी इस पर कुछ लोगों से जिक्र किया था, गुफ्तगू की थी, लेकिन इस पर कोई काम नहीं हो सका था। लेकिन आज मुझे बहुत इंतहाई खुशी मसरत हो रही है कि अल्लाह ने आप लोगों को इसके लिए सिलेक्ट किया और इसमें इंशाल्लाह हम आपको शाना बशाना है। जज़ाकल्लाह। तो हज़रत मैं आपसे एक सवाल करना चाहता हूँ कि जाहिर सी बात है आप सिर्फ जो है एक बहुत बड़े माशाल्लाह उलमा मशाइख की खिदमत भी करते हैं और आपके काफ़ी मुरीदैन हैं,
اور اس کے ساتھ ساتھ سیاسی اور سماجی تعلقات بھی آپ کی کافی ہیں، اور ایک بہت بڑی سیاسی جماعت سے آپ کا بڑا گہرا تعلق رہا ہے اور ہے بھی، کہ آپ ان کی مشائخ کے جو ہیں آپ سرپرست ہیں. تو میں چاہوں گا کہ اگر وہاں پر بھی آپ کوشش کریں اس حوالے سے اور ہم آپ کا ساتھ دیں، تو آپ کیا فرماتے ہیں؟ بالکل درست ہے، انشاءاللہ اس میں شانہ بشانہ آگے بڑھائیں گے. جزاک اللہ خیر. اچھا حضرت، آج میں جو آپ کے پاس آیا ہوں، اس کا مقصد آپ نے یہ سمجھا ہوگا. میں تھوڑا سا اور اس کو ڈیفائن کرنا چاہتا ہوں، کیونکہ اللہ کے رسول فرمایا بلغوا عنی ولو آیا، تمہیں ایک آیت پہنچے تم اسے پہنچا دو. تو آج جدید دور ہے قبلہ، تو یقین مانے آج ہمارے مولانا روم رحمۃ اللہ علیہ کو کوئی نہیں جانتا جس طرح جاننا چاہیے. مقصد حقیقت 1000 میں سے شاید 500 بندے جانتے ہوں گے یا 200 بندے میں مثال کے طور پہ، کہ وہ بھی اسے کہ مولانا روم رحمۃ کتنے بڑے اللہ کے ولی گزرے اور صوفی گزرے اور ایک عالم گزرے، عالم بعمل گزرے، اور کس ولی کی صحبت میں وہ رہے. تو یہ ہمیں بتانا تب ہوگا. آج مثلا ہم کراچی میں بیٹھے ہیں اور آپ اللہ کے ولیوں کا پیغام پہنچا رہے ہیں، تو کیا بہتر نہیں کہ ہم یوٹیوب پہ اس کو بنا کے ڈال دیا کریں اور فیس بک پہ اس کو لائیو چلایا کریں؟ کہ میں نے دیکھا ہے آپ فیس بک لائیو میں اپنے پروگرامات کرتے ہیں، تو آپ اس میں کیا پیغام دیں گے کہ فیس بک لائیو میں کیا فائدہ ہے اور اس کو کرنا چاہیے کہ نہیں چاہیے، تاکہ آپ بولیں گے تو شاید جو صوفیاں ہیں وہ اس بات کو توجہ فرمائیں گے. دیکھیے اس میں سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ حضرت صاحب کہ اس ٹائم ابھی ہم 4 آدمی کمرے میں بیٹھ کے گفتگو کر رہے ہیں. یہ فیس بک اللہ نے ہمیں ایک ایسا ذریعہ دے دیا، کروڑوں انسانوں تک ہماری یہ آواز پہنچے گی. اگر حق اور سچ کو فیس بک کے ذریعے، یوٹیوب کے ذریعے اگر آگے بڑھایا جائے تو یہ ایک بہت بہترین پلیٹ فارم ہے. جزاک اللہ. اور اس میں دیکھیں بڑے بڑے علماء کرام شامل ہیں، صرف ہم آپ نہیں بلکہ اس پہ کام ہو رہا ہے. تو اچھے پیغام کو تو ہمیں پروموٹ کرنا چاہیے. تو اس میں انشاءاللہ کریں. جی. تو مطلب آپ کو کیسے احساس ہوا کہ مجھے اپنے جو آپ محافل کراتے ہیں، میں نے دیکھا ہے آپ اس کو لائیو کرتے ہیں، تو اس کا آپ کا کیا موٹیو رہا کہ آپ کیوں کرتے ہیں خاص طور پہ، تاکہ عوام تک لوگ یہ بات پہنچے؟ اس میں دیکھیں سب سے پہلی بات تو یہ میری ایک حضرت بات آپ کی کاٹ رہا ہوں، میں معذرت چاہتا ہوں. حضرت کا پیج ابھی ہم آپ کو بتائیں گے آخر میں، لازمی طور پہ مہینے کی جون سی تاریخ ہوتی ہے تو حضرت کا وہ لائیو پروگرام آتا ہے، آپ لازمی اس کو دیکھیں بھی، شیئر بھی کریں، انشاءاللہ آپ دین و دنیا میں کامیاب رہیں گے. جی حضرت. کیونکہ دیکھیں اس میں سب سے بڑی چیز تو یہ کہ میں نے سونا سائیں کو دیکھا، سبحان اللہ. ان کے پیج کو دیکھا سبحان کہ وہ شروع سے 4 دیواری میں محدود نہیں رہے. وہ اپنے پیغاموں کو میڈیا کے ذریعے ہر ہفتے ان کا لائیو پروگرام تھا RY پہ. جی. تو وہ آگے، اور پھر ان کا پیج ہے، میں اس کو فالو کرتا ہوں. تو اسی سے ایک جذبہ بڑھا کہ نہیں، یہ اچھی چیزوں کو ہمیں پروموٹ کرنا چاہیے. اور وہ ہمارے بڑے، ہمارے دل میں ان کا بڑا احترام ہے، عقیدت ہے، محبت ہے، شفقت ہے ان کے ہمارے اوپر. تو اس چیز کو دیکھتے ہوئے میں اس میں قدم بڑھایا. میں نے پھر کسی سے پوچھنے کی بھی ضرورت نہیں. واہ بھائی واہ. یہ دیکھیں بات یہ کہ حضرت اتنے بڑے ماشاءاللہ صوفی بزرگ ہیں اور یہ جانتے ہیں کہ یہ اصلاح امت کا سبب بنے گا. اور آج ہمیں یہ سمجھیں کہ مومن کے لیے یہ سمجھیں ایک ہتھیار کے مانند ہے کہ جس کے ذریعے آپ کفر کی طاغوتی قوتوں کو آپ جو ہے وہ جواب دے سکتے ہیں. ظاہر سی بات ہے، آپ کوئی اگر سوال کرتا ہے اسلام کے خلاف تو آپ اس تک پہنچ نہیں پاتے، لیکن یہ میڈیا اور یہ یوٹیوب یا فیس بک یہ سب جگہ موجود ہے، تو آپ اپنا پیغام آپ لوگوں تک پہنچا سکتے ہیں اور اسلام کے خلاف اٹھنے والے ہر قدم کو آپ روک سکتے ہیں. تو آپ سے گزارش ہے کہ جس طرح ہمارے پیر فراز علی شاہ صاحب، کیونکہ ڈیجیٹل تبلیغی جماعت ان کے پاس آئی ہے اور انشاءاللہ بھی ہم گشت بھی کریں گے، تھوڑا سا نیچے بھی دیکھیں گے. تو میں آپ کو یہ سب بتانا چاہتا ہوں کہ اس کا مقصد و محور یہ ہے کہ ہر عام و خاص اس کا صحیح استعمال کرنا سیکھ جائے، اپنی آمدنی، اپنی معاشی حالت اور اپنی علمی اور دینی جو حالت ہے اس میں بہتری کا سبب لائے. مثال کے طور پر اگر کسی کو نماز پڑھنا نہیں آتی، وہ یوٹیوب کھولے اور یوٹیوب کھول کے پوچھے کہ نماز کا سنت طریقہ کیا ہے، تو کئی ایسے علماء کے بیانات آ جائیں گے اور جن کو آپ سمجھتے ہیں کہ یہ آپ کے معتقدین، آپ ان کے معتقدین میں سے ہیں، آپ ان کے ماننے والوں میں سے ہیں، تو آپ کو سے گزارش ہوگی کہ پھر آپ ان کو لائک کریں گے. تو ایسے کئی ہزار علماء ہیں جو آپ کو طریقہ کار بتائیں گے علم دین سیکھنے کا، علم سیکھنے کا. اور اسی طریقے سے اگر آپ معاشی طور پر پریشان ہیں
تو یقین مانیں یہ اتنا زبردست اب ڈیجیٹل لٹریسی کا یعنی کہ یہ اب وقت آ گیا ہے کہ آپ گھر میں بیٹھے بیٹھے 1 سے 1.5 لاکھ روپے کما سکتے ہیں. اور جیسے ریحان اللہ بھائی کہتے ہیں کہ میں یہ چاہتا ہوں کہ ہر پاکستانی 1 لاکھ روپے کمائے. ان کا یہ خواب ہے اور انہوں نے طریقہ کار بھی بتائے ہیں اور ماشاءاللہ ایسا ہے بھی. تو آپ کو اگر یہ سمجھنا ہے کہ آپ کیسے پیسے کما سکتے ہیں تو ریحان ٹریننگ پیج کو آپ لائک کریں, اس کو سبسکرائب کریں اور ساتھ ساتھ ریحان ٹریننگ کورسز بھی کیجیے تاکہ آپ کامیاب ہو سکیں. اسی طریقے سے اگر آپ کو دین کے بارے میں سمجھنا ہے تو الموصل اسلامک میرا اپنا پیج ہے, اس کو بھی لائک کر سکتے ہیں. باقی ریحان ٹریننگ پہ جا کر میرے اپنے کورس ہیں کہ علماء کرام کو یا طلباء کو کس طریقے سے ڈیجیٹل لٹریسی کا استعمال کر کے اپنی دینی, علمی اور معاشی حالت بہتر کرنا وہ سیکھ سکتے ہیں. تو یہ میرا پورا کورس ریحان ٹریننگ سینٹر پہ موجود ہے, آپ وہ سبسکرائب کر کے اس کو دیکھ سکتے ہیں. حضرت آپ کا بہت شکریہ, آپ نے ہمیں وقت دیا اور آپ سے پھر انشاءاللہ ملاقات ہوگی. کوئی آخری پیغام دینا چاہیں آج کے حوالے سے آپ؟ حضرت بس یہ بہت اچھا پیغام آپ نے دیا سارے, اور اس کے لیے یہی میرا میسیج ہے کہ ہم اس کو زیادہ سے زیادہ آگے پروموٹ کریں گے انشاءاللہ. اور آخر میں یہ کہ ہمیشہ مل کے رہنے کے نتیجے نیک ہوتے ہیں انشاءاللہ. تو بس یہ اللہ ہم سب کو گلشن کی طرح سجائے رہے. آمین آمین. اللہ تعالی ہم سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وما توفیق الا باللہ.